سواد میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے سیکیورٹی فورسز اور ضلع انتظامیہ کی مشترکہ کاوشوں سے قائم کردہ اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر کلاگئی کا افتتاح کر دیا گیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں پاک فوج کی طرف سے کسٹم کے 33 اہلکاروں کی ٹریننگ جاری ہے۔ ٹریننگ کا مقصد اداروں کی استطاعت کار بڑھانا ہے۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے مندانہ قصب میں پاک فوج کی زیر اہتمام بارودی سرنگوں سے متعلق آگاہی سیشن منعقد کیا گیا، جس میں اہل علاقہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سیکیورٹی فورسز کے تعاون سے بنیر دور دراز علاقے میں قائم کردہ فری میڈیکل کیمپ میں 500 سے زائد مریضوں کو مفت علاج کی سہولیات فراہم کی گئی۔ پشاور میں 3 روزہ پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو کا آغاز ہو گیا، جس میں 50 سے زیادہ سٹائلز لگائے گئے ہیں۔ شہید بے نظیر وومنس یونیورسٹی پشاور میں 3 روز تک جاری رہنے والے انٹر زونل وومن کرکٹ چیمپئن شپ پشاور ریجن نے اپنے نام کر لی۔